बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तुर्की के तारीखी ड्रामा दिरिलिस अर्तुगरुल में अर्तुगरुल गाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह के अलावा जो बहुत अहम किरदार हैं, उनमें से एक शेख इब्नुल अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह का किरदार है। ड्रामा में दिखाया गया है कि हलब जाते वक्त अर्तुगरुल गाजी के रास्ते में शेख इब्नुल अरबी से मुलाकात होती है और फिर ये मुलाकात पीरी मुरीदी के रिश्ता में तब्दील हो जाती है। शेख इब्नुल अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह को अर्तुगरुल गाजी अपना मुर्शिद बना लेते हैं और इब्नुल अरबी अर्तुगरुल गाजी में मौजूद जौहर को पहचान लेते हैं। अर्तुगरुल गाजी जब भी किसी मुसीबत में फंसते या किसी मुश्किल का शिकार होते तो इब्नुल अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह रूहानी तौर पर उनकी मदद करते हैं। काविश टीवी की इस अहम वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि तारीख दोनों के तल्लुकात के बारे में क्या कहती है। क्या तारीखी वाक़यात और शवाहद में ऐसा कोई सबूत मिलता है जिसकी बुनियाद पर यह कहा जाए कि ड्रामा में दोनों के दरमियान जो तल्लुक दिखाया गया है वो दुरुस्त है, या फिर हकीकत से इसका कोई तल्लुक नहीं, महज एक कल्चर और तसव्वुफ को दिखाने के लिए इब्नुल अरबी का किरदार पेश किया गया है। क्या इब्नुल अरबी और अर्तुगरुल का अहद एक ही है? इसके अलावा इब्नुल अरबी की जिंदगी बदल देने वाला खास वाक़या भी जानेंगे और सबसे खास ये कि जो संदूक इब्नुल अरबी के पास था उसमें इतना खास क्या था जिसके पीछे सलीबी, उस्ताद पेत्रोचो और कार्दिनाल थॉमस भी पड़े थे। इन सब सवालों के जवाब जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल काविश टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि वो काविश टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। शेख इब्नुल अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह किसी मामूली शख्सियत का नाम नहीं, ये 12वीं सदी की अबकरी शख्सियत और अजीम फ़लसफ़ी, मुफक्किर और मुहक्किक दानश्वर हैं। आलम इस्लाम की तारीख के चंद अहम दानश्वरान, मुफक्किरीन, फ़लसफ़ियों और सूफिया में से एक शेख इब्नुल अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह हैं। तकरीबन 500 किताबों के मुसन्निफ हैं। उनकी सबसे मशहूर किताब अल-फतूहात अल-मक्किया है, जिसके 560 अबवाब और 4000 सफ़ात हैं। शेख इब्नुल अरबी को सूफिया ने शेखुल अकबर का लक़ब दे रखा है और आज तक ये लक़ब किसी और को नहीं मिल सका। आपके बारे में तमाम तफसील बयान करना इस मुख्तसर वीडियो में नामुमकिन है, चुनाचे हमारी काविश होगी जितनी भी आसानी से मालूमात आप तक पहुँचा सकें पहुँचाएँ। शेख इब्नुल अरबी का पूरा नाम मुहय्यिद्दीन मोहम्मद इब्नुल अरबी अल उंदलसी है। उंदलस के मर्सिया शहर में 1156 में विलादत हुई। आपके वालिद अरबीउल नस्ल थे और उंदलस में आकर उन्होंने रहाइश इख्तियार कर रखी थी। तारीख बताती है कि आप हातम ताई की नस्ल से हैं। जिस वक्त आपकी पैदाइश हुई, उंदलस में खाना जंगी का माहौल था और कोई मुस्तहकम हुकूमत नहीं थी। आम बच्चों की तरह आपने भी तालीम और तरबियत पाई और जवानी की दहलीज पर कदम रखा, लेकिन इस दौरान एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने आपकी पूरी जिंदगी को बदल दिया। वाक़या कुछ यूं है कि एक मजलिस लगी थी, शराब का दौर चल रहा था। शेख इब्नुल अरबी भी जाम हाथ में लेकर पीना चाह रहे थे कि अचानक एक आवाज उनको सुनाई देती है, ऐ मोहम्मद, क्या तुमको इसीलिए पैदा किया गया था? तुम्हारा काम शराब पीना और इस तरह की मजलिसों में शिरकत करना नहीं है। ये आवाज सुनते ही इब्नुल अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह जाम हाथ से फेंक देते हैं और वहां से बाहर निकल जाते हैं। इस वाक़या के बाद उनकी कैफियत बदल जाती है और वो खास अल्लाह के रास्ते पर निकल पड़ते हैं। तसव्वुफ, फ़िक़्ह और दीगर अलूम में उन्हें कमाल हासिल हो जाता है। उन्हें एहसास होता है कि हमारे सीने में जो इल्म है उसकी तबलीग और तशहीर के लिए उंदलस मुनासिब मुल्क नहीं है। चुनाचे वो वहाँ से निकलकर 1194 में मराकश पहुँचते हैं। वहाँ आपकी बहुत से उलमा से मुलाकात होती है। मराकश में शेख इब्नुल अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह एक खानका कायम करते हैं और तसव्वुफ को फ़रोग देते हैं। 2 साल के अरसे में उनका तवील हल्का बन जाता है। शेख इब्नुल अरबी फिर उंदलस लौट जाते हैं और कुछ साल यहाँ क़याम करते हैं। 1199 में उनके दिल में अल्लाह की तरफ से ये बात डाली गई कि मेरे बंदों को उस कर्म के बारे में बताओ जो मैंने तुम पर किया है। चंद साल के बाद वो वहां से 1299 ईस्वी में मक्का मुकरमा पहुंचते हैं और तकरीबन 2 साल यहाँ क़याम करते हैं। इसी ज़माने में उन्होंने अपनी मारकतुल आरा किताब अल-फतूहात अल-मक्किया की तसनीफ शुरू की। उसके बाद वो वहां से बगदाद और इराक का सफ़र भी करते हैं। चंद दिनों बाद यरूशलेम पहुंचते हैं और हर जगह तसव्वुफ और इल्म का एक हल्का कायम कर लेते हैं।
1211 میں شیخ ابن العربی ایشیا کوچے کی جانب سفر کرتے ہیں اور کونیا پہنچتے ہیں، جو اس وقت سلجوق سلطنت کا مرکز اور ایک عظیم شہر تھا۔ یہاں پر سلطان کے کاؤس نے آپ کا ولولے کے ساتھ استقبال کیا اور آپ کی رہائش کے لیے ایک مکان بنوایا، جسے آپ نے بعد میں ایک بھکاری کو دے دیا۔ کونیا میں آپ کی آمد مشرقی تصوف میں ایک انقلاب کا پیش خیمہ بنی۔ سلجوق سلطان علاء الدین کے اقباط آپ کے مریدوں میں سے تھے اور آپ کی بے پناہ عزت کرتے تھے۔ آخری عمر میں شیخ ابن العربی دمشق آ گئے، یہیں 1240 میں آپ کی وفات ہوئی اور دمشق میں ہی آپ کا مقبرہ ہے۔ 1210 کے بعد کا یہ وہ زمانہ ہے جس میں شیخ ابن العربی کونیا میں قیام پذیر تھے اور ایشیا کوچک میں تصوف اور فکر و فلسفہ کو عام کر رہے تھے۔ اس بیچ شیخ ابن العربی کا دمشق، حلب، موصل، بغداد، مکہ اور یروشلم مستقل آنا جانا لگا رہتا تھا۔ اسی عہد میں اناطولیہ کی سرزمین پر ارطغرل غازی کی سرگرمیاں بھی شروع ہو گئی تھیں۔ شیخ ابن العربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جس زمانے میں یہ سفر کر رہے تھے، اسی زمانے میں کئی قبیلے کا سردار ارطغرل غازی بھی صلیبیوں اور منگولوں سے لڑ رہا تھا۔ ارطغرل غازی کی تاریخ ولادت 1190 ہے، جبکہ ابن العربی کی تاریخ ولادت 1165 ہے۔ ابن العربی اندلس سے تقریباً 1200 عیسوی کے بعد آتے ہیں۔ ادھر 1210 کے بعد ارطغرل غازی کی سرگرمیاں شروع ہوتی ہیں اور شیخ ابن العربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی اسی زمانے میں مشرقی ممالک میں موجود ہوتے ہیں۔ اس لیے تاریخی حقیقت یہی ہے کہ ابن العربی اور ارطغرل غازی کا زمانہ ایک ہے۔ ابن العربی کی وفات 1240 میں ہوتی ہے اور تقریباً 1220 سے 1240 کا زمانہ ہی ارطغرل غازی کے شباب کا زمانہ ہے، جس میں وہ اپنی مجاہدانہ سرگرمیوں کا جوہر دکھاتے ہیں، مسلمانوں کو متحد کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ایک عظیم اسلامی سلطنت کا خواب دیکھتے ہیں۔ جن دنوں ارطغرل غازی اناطولیہ میں ہوتے ہیں، شیخ ابن العربی کونیا میں ہوتے ہیں اور اسی بنیاد پر دونوں کی اکثر ملاقات بھی ممکن ہے۔ ڈرامہ میں بھی یہی دکھایا گیا ہے کہ اکثر کونیا سے حلب یا دمشق جاتے ہوئے شیخ ابن العربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اناطولیہ میں موجود کئی قبیلے سے ہو کر گزرتے ہیں، ارطغرل غازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خبر خیریت معلوم کرتے ہیں اور انہیں نصیحت کرتے ہیں۔ دریلیس ارطغرل کے پہلے سیشن سے لے کر تقریباً چوتھے سیشن تک ابن العربی کے ساتھ ارطغرل کے تعلقات کو دیکھا گیا ہے اور یہ عہد 1215 سے لے کر 1240 تک کا ہے۔ اس عہد میں ارطغرل غازی جوان تھے اور شیخ ابن العربی ضعیف تھے، اس لیے یہ بات یقین کے ساتھ کہی جا سکتی ہے کہ شیخ ابن العربی کی ارطغرل غازی سے ملاقات ہوئی تھی۔ دریلیس ارطغرل کے رائٹر محمد بزدار کا بھی یہی دعویٰ ہے کہ ان کے پاس یہ تاریخ موجود ہے، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ ارطغرل غازی کے روحانی پیر شیخ ابن العربی تھے اور ہمیشہ رہنمائی کرتے تھے۔ بلا شبہ ڈرامہ ارطغرل غازی میں شیخ ابن العربی کا کردار بہت ہی اہم ہے۔ ہر مشکل وقت میں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے کی تلقین کرتے، اللہ تعالیٰ پر ایمان کو مضبوط کرنے اور ان سے ہی مدد مانگنے کی نصیحت کرتے۔ اکثر و بیشتر باتوں کا جواب براہ راست قرآن سے پیش کرتے یا پھر حدیث شریف یا قول صحابہ سے پیش کرتے۔ ابن العربی کا کردار ڈرامہ کو 4 چاند لگاتا ہے۔ اب آتے ہیں ابن العربی کے صندوق کی طرف جو انہوں نے ارطغرل غازی کو امانتاً دیا تھا، اور صندوق کے پیچھے صلیبی کیوں ہاتھ دھو کر پڑے تھے۔ تاریخ سے یہ بات ثابت ہے کہ شیخ ابن العربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پاس جو صندوق تھا اس کے اندر ایک خاص قمیض تھی جو کہ حضرت خضر علیہ السلام سے منسوب ہے۔ وہ قمیض شیخ ابن العربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پاس محمد یوسفی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے توسط سے پہنچی تھی۔ محمد یوسفی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنے دور کے بہت بڑے عالم تھے۔ شیخ ابن العربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس قمیض کا بہت خاص خیال رکھتے تھے۔ اس قمیض کے بارے میں جو معلومات ملی ہیں ان کے مطابق جو بھی اسلامی جنگجو اس قمیض کو پہن کر میدان جنگ میں جاتا وہ ہمیشہ اس کی برکت سے فتح یاب لوٹتا۔ قسطنطنیہ کی فتح کے بارے میں بھی یہی بات سامنے آئی ہے کہ اس وقت بھی سلطان محمد فاتح نے یہی قمیض پہن رکھی تھی اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے قسطنطنیہ کی عظیم فتح نصیب ہوئی، جس کے لیے بہت سے مسلمان سپہ سالاروں نے کئی بار کوششیں کر رکھی تھیں۔ اس عظیم فتح کے ساتھ ہی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیان کردہ وہ حدیث بھی پوری ہوئی جو آپ نے قسطنطنیہ کی فتح کے بارے میں ارشاد فرمائی تھی۔ اسی وجہ سے صلیبی اس صندوق کے بارے میں جاننا چاہتے تھے کہ اس میں ایسا کیا ہے جس وجہ سے شیخ ابن العربی اس کی اس قدر حفاظت کرتے ہیں۔
شیخ ابن العربی یہ بات جان چکے تھے کہ اب اس صندوق کا اصل حقدار ارطغرل غازی ہے، اسی لیے آپ نے وہ صندوق اور اس میں موجود قمیض ارطغرل غازی رحمت اللہ تعالی علیہ کے حوالے کر دی، جسے پہن کر ارطغرل غازی نے بہت سی فتوحات حاصل کی اور اپنی زندگی میں سلطنت کی بنیاد بنا کر گئے۔ اللہ تعالیٰ شیخ ابن العربی رحمت اللہ تعالی علیہ اور غازی ارطغرل رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزارات پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، آمین۔ جی دوستو، اگر آپ کو یہ معلومات اچھی لگیں تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ شکریہ۔